شہر میں غیر قانونی شادی ہالز کی تعمیر کا معاملہ، نئے قوانین بھی کسی کام نہ آئے۔ معاملے پر نگران حکومت نے ایل ڈی اے کے نئے قوانین کی سمری مسترد کر دی، جس کے بعد شادی ہالز کا معاملہ ایک بار پھر کھٹائی میں پڑ گیا۔ صوبائی کابینہ کے اجلاس میں ایل ڈی اے نے غیر قانونی شادی ہالز کے ترمیم شدہ قانون پیش کیے، مگر نگران حکومت نے شادی ہالز کا معاملہ اگلی حکومت کے سپرد کر دیا۔ کابینہ کا کہنا تھا کہ نگران حکومت کا یہ مینڈیٹ نہیں کہ قوانین کی منظوری دی جائے۔ کیمرہ ٹیم کے حملہ شیخ زین العابدین، لاہور نیوز۔